अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं ज़ारा अंसारी। यहाँ शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। तहरीक इंसाफ की हुकूमत का एक और वादा पूरा, समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट का हक मिल गया। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का कानून साजी पर खुशी का इजहार। वतन से बाहर बैठकर मुल्की मईशत को सहारा देने वाले पाकिस्तानियों ने वजीर आज़म इमरान खान को बिल पास कराने पर मुबारकबाद दी। कहा, नवाज शरीफ को खुश होना चाहिए, उनके बेटे भी वोट डाल सकेंगे। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में हुकूमत की फतह, अपोजिशन को शिकस्त। EVM समेत 31 बिल मंजूर करा लिए। आइंदा आम इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल किया जाएगा। तहरीक के हक में 221 और मुखालफत में 203 वोट आए। वजीर आज़म समेत हुकूमती अरकान ने डेस्क बजाकर खुशी का इजहार किया। मुश्तरका इजलास में आलमी अदालत इंसाफ नजरसानी बिल भी मंजूर। हुकूमती बिल अदालत में चैलेंज करेंगे अपोजिशन का ऐलान। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने EVM को शैतानी मशीन करार दे दिया। कहा, सिलेक्टेड EVM मशीन पर तकिया किए बैठे हैं, अब ये आवाम के पास वोट के लिए नहीं जा सकते। ये उल्टे हो जाएं या सीधे, कौम काले कवानीन नहीं मानेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी बोले, शिकस्त अपोजिशन को नहीं हुकूमत को हुई। मुतनाज़ कानून साजी पर हम आज से ही अगला इलेक्शन नहीं मानते। हुकूमत के नंबर पूरे नहीं थे, जबरदस्ती कामयाब हुए। हर फोरम पर चैलेंज करेंगे। मौलाना असद महमूद का कहना था, पार्लिमानी लीडर्स को बात नहीं करने दी गई, जबर की बुनियाद पर अब कानून साजी हो रही है। EVM शैतानी हरबे दफन करने के लिए लाई जा रही हैं। माजी की खराबियां तब्दील करके शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। शाह महमूद कुरैशी का पार्लियामेंट में अपोजिशन को जवाब। बोले, काला कानून मुसल्लत नहीं कर रहे, माजी की कालक धोना चाहते हैं। हुकूमत जमहूरी अंदाज में आगे बढ़ने का इरादा रखती है। बार बार अपोजिशन से राब्ता किया, दरख्वास्तें की। ओवरसीज का डॉलर कबूल है, मगर उनका वोट देना कबूल नहीं। इंतखाबात को चोरी से बचाना है। मुस्लिम लीग नून की क़यादत के कौलो फेल में खुला तजाद। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को वोट के हक की खुली मुखालफत। आज हंगामा आराई करने वाले अपने दौर में समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट की वकालत करते रहे। चचा भतीजी के पुराने ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल। शहबाज शरीफ ने 2013 में कहा था, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को वोट के हक में रोड़े अटकाने वालों को सुप्रीम कोर्ट सजा दे। ये हक तो उन्हें बहुत पहले मिल जाना चाहिए था। मरियम नवाज ने 2012 में ट्वीट किया था, नवाज शरीफ समंदर पार पाकिस्तानियों के वोट के हक के हामी हैं। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी अपने खून और पसीने से मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। वफाकी वजीर मुराद सईद कहते हैं, आज पाकिस्तानियों की जीत हुई। अवाम बिल की मुखालफत करने वालों के चेहरे याद रखें। राइट पे जो है ना हुकूमत जाए और अपोजिशन जाए लेफ्ट पे 2 मिनट के अंदर अगर नहीं करता तो मैं वॉइस पे कर लूंगा। फिर आप ये करना, वी आर गोइंग, हम जा रहे हैं, चलेंगे बस, चलेंगे। आप अपने हाथ में रहे, अपने हाथ में रहे, मैं आपको सस्पेंड करता, वार्निंग कर देता आपको। हाथ में रहे, उसको बाहर करो। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अपोजिशन का हंगामा, स्पीकर से बदतमीजी। अब्दुल कादिर मंदोखेल की मुदाखलत पर स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर नाराज, मंदोखेल को बाहर निकालने की वार्निंग दे दी। PP रुकन से कहा, अपनी हद में रहकर बात करें। अपोजिशन ने स्पीकर डाइस का घेराव किया, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। सेनेटर ताज हैदर ने गिनती चैलेंज कर दी, वोट चोर के नारे लगाए। मुर्तजा जावेद अब्बासी ने खुद गिनती करने की कोशिश की तो शिबली फराज और मुराद सईद से तख्तलामी हो गई। अरकान ने बीच बचाव कराया। वोटिंग में बदनज़मी पर स्पीकर ने जुबानी वोटिंग कराई। भारतीय जासूस कुलभूषण से मुतालिक बिल पेश होते ही अपोजिशन बिलों की कॉपियां फाड़ते हुए वॉकआउट कर गई। जो स्पीकर साहब के साथ बदतमीजी की, उसका जवाब अपोजिशन को जनाटेदार थप्पड़ की सूरत में मिला है, जो आज पूरे ऐवान ने उनके मुंह पे मारा है। स्पीकर से बदतमीजी का जवाब ऐवान ने जोरदार थप्पड़ की सूरत दिया।
فواد چودھری کہتے ہیں صبح ہی بتا دیا تھا شہباز شریف اور بلاول بھٹو شکست خوردہ لوگ ہیں۔ میڈیا سے گفتگو میں بولے اوورسیز پاکستانیوں کو اہم قانون سازی پر مبارکباد دیتے ہیں۔ تمام سیاسی بونے پی ڈی ایم میں جمع ہیں۔ اپوزیشن کی مایوسی میں مزید اضافہ ہوگا۔ اپوزیشن نے 3 سال تک ہمیں نکالنے کا زور لگایا، ناکام رہے۔ صرف اتنا کہتا ہوں تھکے ہوئے پہلوانوں کا کام نہیں۔ شہباز گل نے کہا بیرون ملک کام کرنے والے محنت کش کو ووٹ کا حق مل گیا۔ ای وی ایم کا استعمال بہت بڑی خوشخبری ہے۔ مشکلات کے باوجود وزیر اعظم نے اپوزیشن کو دھول چٹا دی۔ شبلی فراز بولے عمران خان نے کرکٹ کی طرح تنازع ہی ختم کر دیا۔ کون سی ووٹنگ مشین لانی ہے فیصلہ عبوری حکومت اور الیکشن کمیشن کریں گے، ہم تو اس وقت ہوں گے ہی نہیں۔ فواد صاحب آج قانون سازی نہیں پارلیمنٹ میں ہنڈا گردی ہوئی۔ مریم اورنگزیب کا رد عمل، کہا ای وی ایم کے ذریعے الیکشن میں کھلواڑ کیا جائے گا۔ اس کھلواڑ کا عملی مظاہرہ آج بے شرمی سے پارلیمان میں ہوا۔ آج ایوان میں ارکان کی گنتی میں بھی دھاندلی کی۔ واقعی عمران خان کو کوئی بھی ہنڈا گردی ووٹ چوری میں نہیں ہرا سکتا۔ آج قانون سازی نہیں بلکہ پاکستان کے آئین، عوام کی آزادی رائے پر حملہ ہوا۔ بھارتی جاسوس کو این آر او دینے کی قانون سازی عوام کو ہمیشہ یاد رہے گی۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ اس کو آپ ہیک نہیں کر سکتے۔ پہلی بات تو یہ ہم نے تو 10 لاکھ روپے کا انعام، اور کل ہمارے اس میں آفس میں ایک ہم نے منگوایا بھی تھا جو کہ دنیا کا تیسرا بگیسٹ ہیکر نہیں کر سکے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو کوئی ہیک نہیں کر سکتا، کسی نے ہیک کر کے دکھا دیا تو 10 لاکھ روپے کا انعام دیں گے۔ وفاقی وزیر سائنس شبلی فراز کا چیلنج۔ پروگرام پاور پلے میں گفتگو کرتے ہوئے کہا اپوزیشن اگر مشین دیکھ کر میرٹ پر فیصلہ لیتی تو اچھا ہوتا، ہر بات پر مخالفت نہیں کی جانی چاہیے۔ پروگرام آف دی ریکارڈ میں پی پی رہنما نبیل گبول نے کہا اسپیکر نے آج ووٹنگ میں ڈنڈی ماری، اسپیکر رہا ہوں مجھے سب پتا ہے۔ نبیل گبول بات کہہ کر پھنس گئے۔ اینکر کاشف عباسی حیران، پوچھا کیا آپ ڈیپٹی اسپیکر کے طور پر یہ سب کرتے رہے؟ پی پی رہنما نبیل گبول ہنستے رہے۔ پارلیمنٹ کے اندر وہ چلانے کا جو اختیار ہے وہ اسپیکر کے پاس ہوتا ہے۔ جو پروسیجر ہے اس کو چیلنج کورٹ میں نہیں کیا جا سکتا ہے، یہ بڑا واضح قانون ہے۔ پارلیمنٹ میں ترمیمی قانون کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ سابق اٹارنی جنرل انور منصور کا کہنا ہے ترمیم اکثریت سے منظور ہوئی ہے تو اسے چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ پارلیمنٹ اسپیکر چلاتا ہے اور اسپیکر کے اقدامات کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اپوزیشن اکثریت دکھا سکتی ہے تو ترمیم کو پارلیمان میں چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ قانون سازی میں ساتھ دینے پر اتحادیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وزیر اعظم عمران خان کی حکومتی ارکان سے لابی میں ملاقات، انتخابی اصلاحات سمیت دیگر بلوں کی منظوری پر مبارکباد دی۔ کہا یہ قانون سازی میری ذات کے لیے نہیں جمہوریت کی مضبوطی کے لیے ہے۔ صاف شفاف الیکشن کی بنیاد رکھنے میں آپ سب نے اہم کردار ادا کیا۔ سمندر پار پاکستانی اس ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی ہیں، وہ بھی انتخابی عمل کا حصہ بن سکیں گے۔ پی ٹی آئی جس طرح وجود میں آئی اسی طرح اختتام کو پہنچ چکی۔ ان ہاؤس تبدیلی جن کی مدد سے ہوتی ہے ہم وہ مدد نہیں لینا چاہتے۔ ملک کو تباہی سے بچانا ہے تو شفاف الیکشن کرائے جائے۔ مریم نواز کہتی ہیں ثاقب نثار قوم کے مجرم ہیں، جو سچا تھا اس نے بات کر دی، جو جھوٹا ہے وہ دوڑتا پھرے گا۔ جرائم پر پردہ ڈالنے کی کوشش میں مزید ایکسپوز ہونے سے بچیں۔ عبرت کے نشان سے سبق سیکھیں، جو تاریخی ناانصافی ہوئی ہیں ان کو ریورس کریں۔ نواز شریف کو انصاف دیں، امید ہے چیف جسٹس اطہر من اللہ سچ کو سامنے آنے دیں گے۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں حکومت کے 226 ارکان موجود تھے۔ حکومت اور اتحادیوں کے 178 ارکان قومی اسمبلی اور 48 سینیٹرز شریک ہوئے۔ متحدہ اپوزیشن کے 204 ارکان موجود تھے، جن میں 154 ایم این ایز اور 50 سینیٹرز تھے۔ اپوزیشن کے 7 ایم این اے اور 1 سینیٹر غیر حاضر رہے۔ نوید قمر، یوسف تالپور، جام کریم، اختر مینگل، شہناز بلوچ، آفرین خان، علی وزیر اور سینیٹر سکندر مہندرو نے اجلاس میں شرکت نہیں کی۔ سینیٹر اسحاق ڈار کی مسلسل غیر حاضری پر رکنیت معطل ہے۔
آرمی چیف کا کھاریا میں کور کی سطح کی تربیتی مشقوں کا جائزہ، وار گیمز کے آپریشنل پہلوؤں کا مشاہدہ کیا۔ ISPR کا کہنا ہے مشقوں میں فارمیشن کی آپریشنل تیاریاں، دفاعی اور جارحانہ ٹاسک مکمل کیے گئے۔ جدید ویپن سسٹم، VT-4 ٹینک اور لڑاکا طیاروں کی سپورٹ شامل رہی۔ آرمی چیف نے جوانوں کی تیاریوں اور پیشہ ورانہ مہارتوں کو سراہا۔ کہا امن کے دور میں حقیقی تربیت کسی بھی جارحیت سے نمٹنے میں مدد دیتی ہے۔ آپریشنل ڈرلز کی مسلسل پریکٹس خطرات کا جواب دینے کی صلاحیت بڑھاتی ہے۔ گلستان جوہر کراچی میں دن دہاڑے 15 سالہ لڑکی قتل۔ پولیس کا کہنا ہے واقعہ بظاہر ٹارگیٹڈ اور دشمنی کا لگتا ہے۔ نامعلوم افراد نے گھر پر دستک دی، دروازہ کھلتے ہی لڑکی کو گولی مار کر فرار ہو گئے۔ مقتولہ کو ایک ہی گولی ماری گئی جو سر پر لگی۔ I wish to move the bill to effectually tackle the pervading instances of rape and sexual abuse in respect of women and children. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it. Consequently, the motion is adopted. ریپ کے مجرموں کو نامزد کرنے کا بل بھی منظور کر لیا گیا۔ بل کے تحت خصوصی عدالتوں کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ خصوصی استغاثہ کی تقرری بھی کی جائے گی۔ ریپ کے ملزم کو بغیر وارنٹ گرفتار کیا جائے گا۔ ریپ کرنے والے کو ضمانت پر رہا نہیں کیا جائے گا۔ ملزم کی متاثرہ فرد کے ساتھ راضی نامے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوگی۔ ریپ کے عادی مجرم اور اجتماعی زیادتی کے مجرموں کو کیمیائی طور پر نامزد کیا جائے گا۔ گھنونے جرم پر سزائیں۔ MQM کے مطالبے پر نئی مردم شماری کے بل کی منظوری بھی تاریخی ہے۔ خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے شہری سندھ کے عوام کا مستقبل نئی شفاف مردم شماری سے وابستہ ہے۔ فیصل سبزواری نے کہا ہم سمجھتے ہیں 2017 کی مردم شماری درست نہیں تھی۔ وزیر اعظم نے جرات مندانہ قدم اٹھایا، نئی مردم شماری کا اعلان کیا۔ ایون فیلڈ کا کیس 2 لائنوں کا ہے۔ یہ کیس گفٹ آف اونرشپ کا نہیں، پہلے ملکیت ثابت کرنی ہے، اس کے بعد بینیفیشری، اونر اور ٹرسٹی ثابت کرنا ہے۔ کسی کو عوامی نقطہ نظر پر سزا نہیں دے سکتے۔ ایون فیلڈ کیس میں جسٹس عامر فاروق کے ریمارکس، کہا کمپنیوں سے متعلق لیٹر ثبوت نہیں، یہ سول نہیں کرمنل کیس ہے، ہر پہلو کو اسی طرح دیکھنا ہوگا۔ مرکزی ملزم کے خلاف شواہد نہیں ہوں گے تو بینیفیشری کے خلاف کیس کیسے ہوگا؟ سوال یہ ہے اگر والد بیٹی کو کچھ دے تو کیا کرنا ہوگا؟ سپریم کورٹ کا فیصلہ رائے ہے، ٹرائل میں پروسیکیوشن نے ہر چیز بتانی ہے۔ شریف فیملی منی لانڈرنگ کیس، احتساب عدالت اسلام آباد نے ملزم علی احمد خان کو 14 روزہ ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا۔ ملزم علی احمد پر شہباز شریف کے بے نامی دار ہونے کا الزام۔ پروسیکیوٹر نے کہا ملزم بے نامی کمپنیوں کے ذریعے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ میں ملوث رہا۔ احتساب عدالت لاہور نے ملزم کو اشتہاری قرار دیا تھا۔ ملزم کو نیب ٹیم نے گزشتہ روز اسلام آباد سے گرفتار کیا تھا۔ PDM کا کوئٹہ میں عوامی قوت کا مظاہرہ، مہنگائی کے خلاف ریلی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا عمران خان نالائق ہونے کے ساتھ نااہل بھی ہے، حکومت آئندہ انتخابات میں دھاندلی کی کوشش کر رہی ہے، انتخابی اصلاحات کو جوتوں کی نوک پر رکھیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں PDM جب سے بنی ہے تب سے رو رہی ہے، وفاد پرست ٹولے کو عوام کی کوئی پرواہ نہیں، اپوزیشن 2023 تک صبر اور آرام کرے، منفی حربے برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ ملک کی سیاسی قیادت انتشار کا شکار ہے، کسی نہ کسی طریقے سے اقتدار میں آنے کی منتظر ہے اور اقتدار کی جنگ سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں۔ PFUJ کے نائب صدر لالا اسد پٹھان کا قومی جرنلسٹ کنونشن سے خطاب، کہا ہمارا مقصد کبھی بھی اقتدار نہیں رہا، صحافی برادری مطالبات کے حق میں باہر نکلے تو حکمران اس سیلاب کو نہیں روک سکیں گے۔ صدر PFUJ شہزادہ ذوالفقار کا کہنا تھا کہ 15 دن بعد کوئٹہ سے اسلام آباد لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کریں گے۔ سیکرٹری جنرل PFUJ ناصر زیدی کا کہنا تھا میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل پر شدید تحفظات ہیں، ایسے قوانین کو کبھی بھی قبول نہیں کریں گے۔ صدر مملکت سے DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی الوداعی ملاقات۔ صدر نے ملک کی سیکیورٹی کے لیے DGISI کی خدمات کو سراہا۔
आरिफ अलवी ने लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। अच्छी डेवलपमेंट है। पाकिस्तान ने तो 3 माह की कोविड की मजबूरी से राहदारी को बंद किया था। हिंदुस्तान ने 20 माह से उस पर एक कदगन लगा रखी थी। भारत ने करतारपुर राहदारी खोल दी। यात्रियों को सफर के लिए कोरोना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट दिखाना होगा। कोरोना के बायस भारतीय हुकूमत ने राहदारी मार्च 2020 से बंद कर रखी थी। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, राहदारी का खुलना अच्छी पेशरफ्त है। काश भारत वो माहौल पैदा करे जो आज हम पैदा करने के लिए कोशां हैं। मकबूजा कश्मीर में भारतीय जुल्म सितम, मजीद 4 नौजवानों को शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फौज ने जिला कुलगाम में गैर कानूनी ऑपरेशन के दौरान नौजवानों को शहीद किया। अली जफर की जानिब से मीशा शफी के खिलाफ हतक इज्जत केस। अदालत ने मीशा शफी का बयान वीडियो लिंक से रिकॉर्ड करने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। अली जफर के वकील ने कहा, मीशा रिकॉर्डिंग के लिए पाकिस्तान आ सकती हैं मगर अदालत में पेश नहीं होती। हम मीशा शफी के टिकट के पैसे भी देने के लिए तैयार हैं। अदालत ने 19 नवंबर को वकला को सबा हमीद के बयान पर जरह के लिए तलब करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। T20 वर्ल्ड कप के बाद ICC की नई प्लेयर्स रैंकिंग का ऐलान। कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम T20 में नंबर 1 बरकरार। मोहम्मद रिजवान 1 दर्जे तरक्की के बाद 5वीं पोजीशन पर आ गए। बॉलर्स में श्रीलंका के हजारंगा पहले नंबर पर विराजमान। शाहीन शाह आफरीदी 11वें नंबर पर मौजूद। और मुत्तहिदा अरब इमारात में 10 ग्राम सोने की कीमत 2206 दिरहम हो गई। 1 ग्राम सोना 220 दिरहम। 1 मिलीग्राम सोना 22 फिल्स का है। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील होगी एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।